ایک بیٹی ماں کو کہہ رہی تھی بھوک نہیں اور ماں کے آنسو ایسے گر رہے تھے بیٹی ماں سے کہہ رہی تھی بھوک نہیں اور ایسے اس کے آنسو گر رہے تھے میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی آپ نے کہا اللہ کو پتہ کہا کوئی نشانی بتا دیں کہ جب ماں کو ذلیل کیا جائے گا آجائے گی میرے نبی نے چونکہ ماں کو دیکھا ہے ابا کو دیکھا نہیں اور 6 سال کا زمانہ گزرا ہے 6 دن کے بعد آنسو ختم ہو جاتے ہیں چاہے ماں مرے چاہے باپ مرے ہفتے بعد کبھی کبھی رونا آتا ہے 2 ہفتے بعد رونوں میں جاؤ تو رونا ختم ہو جاتا ہے 6 برس کی عمر میں ابوا کے جنگل کالے پہاڑوں میں میرے نبی کی ماں کو اللہ نے اٹھایا اور 57 سال کے بعد میرے نبی حج کے لیے نکلے مدینہ سے 12,000 کا قافلہ چلتے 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 ابوا میں کچھ 70,000 ہو چکا ہے اور آپ اپنی اونٹنی پہ سفر پر ہیں